بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله لقد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. تلاوت کردہ آیت شریفہ کے معنی یہ ہے کہ اے ایمان والو اللہ سے ڈرتے رہو اور ہر شخص خود اچھی طرح سے اپنا جائزہ لے لیا کرے کہ کل قیامت کے لیے اس نے کیا تیاری کر رکھی ہے. اور اللہ سے ڈرتے رہو, بے شک اللہ تعالی ان ساری باتوں سے اچھی طرح باخبر ہے جو تم کر رہے ہو.